دست دعا برے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل بریغ اللہ حجت من اللہ حسن صلواتک علیہ وعلی آبائی فی حاضر ساتن وفی کل اسلام انسات اللیل والنہار ولیم وحافظم قائد وناصرم دلیلم وعینا عطا تسکنہو ارزک تون وتمتیہو فیہا طویلہ. رب صلی اللہ محمد روال محمد واجل فرج آل محمد. سب تو میرے دعائے خالقی کائنات مالک کون و مکان تو ستمام مومنین و مومنات دا اس دربار عظیم ذکر پاک اچ مجلس عزائج ٹرایا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ اچ قبول اور منظور فرمائے. بانیان دا پر خلوص نے تمام ملک صاحب دی محنت انہاں دے برادران دی خاندان دی محنت نوکری نیاز ہدیہ آل محمد اپنی بارگاہ اچ قبول اور منظور فرمائے. بانیان دے جتنے لواحقین مرحومین جڑے فانی جان تو ٹر گئے مالک خالق مرحومین دے درجات بلند فرمائے. ملک افسر صاحب دی بیٹی بیمار ہے مالک صحت کامل و عاجل عطا فرمائے. سید زادہ سید انواس حسین شاہ صاحب مالک درجات بلند فرمائے. ہر منبر تے ہر محفل دعا منگدا چنگی پیاری تے سونی دعا لکھاں دی کو دعا ہے سدا ہی دعا کیتی کرو. مریے حسین حسین کریں دے اٹھی ویے علی علی کریں دے دعاواں دی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات نعرہ تکبیر تھوڑی جی کوشش کریے باواز بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری کل ایمان نعرہ حیدری آلو اعظام نعرہ حیدری ہاتھ اچھے نعرہ حیدری بابا سے بولا نعرہ حیدری جرات نال بولو نعرہ حیدری ہاتھ اچھے نعرہ حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت اہل بیت دشمنت لعنت جناب سیدات قاتلہ اور دشمنت لعنت صلوات ہو با جماعت بابا سے بلند اللہ. الحمدللہ رب العالمین وعدہ وفا ہو گیا عظیم عزتاراں دے چہرے دی زیارت ہو گئی. مالک تہاڈی ساڈی بانیان دی ڈیوٹی نوکری اپنی بارگاہ وچ قبول اور منظور فرمائے. بالکل تھوڑے جے وقت وچ نوکری پیش کرنی ہے کیونکہ ایسی میزبان ہاں ساڈے کافی مہمان آئے پڑ گئے بعد تشریف فرما نے ڈیرے تے وی حالی چار پانچ زاکرین نے خطاب کرنا ہے. توجہ میرے پاس کرنا مالک تہاڈی ڈیوٹی قبول فرمائے. جتھے بھی صف ماتم امام حسین دی وچ دی ہے تسی سارے عزادار آ ویندے ہو. میں دسنا چاہنا تہانوں ایک روحانی سکون ملدا ہے تہانوں ایک روحانی سکون ملدا ہے. وہ سکون کیڑا ملدا ہے اسی نہ جھلے ہاں نہ کملے ہاں اپنیاں ماواں بہناں دھیاں نوں نال لا کے صف ماتم تے آوے نے سانوں ایک روحانی سکون ملدا ہے. دنیا چ میری بات جا رہی ہے آؤ میں وہ روحانی سکون دساں بھائی سانوں اتھے آ کے سکون کیڑا ملدا ہے اتھے ہوندا کیا ہے. میں پیا دا پہلے پہلے حدیث قصہ ہوندی ہے پیچھے سیداں دی مجلس وفا ہوندی ہے. مہربانی جی مہربانی مہربانی یہ نہ طریقہ رہے نہ طریقہ یہ نہ طریقہ ہے توقع تو بھی زیادہ بالکل بالکل تھوڑے جہے پڑھنا ہے لیکن توجہ کر رہا ہے. اچھا میں بسم اللہ کہا میں بسم اللہ کہا پہلے پہلے حدیثیں کسا ہو دیئے پچھے سیدہ دی مجلس بپا ہو دیئے اسا باندھے یا چین ویلے مجلس میں بچھ اسی اتھے دے روح کر بلا ہو دیئے. شاباش شاباش جیو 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 کیا کہنے گا کیا کہنے. بسم اللہ جی میں کہا بسم اللہ جی بڑی مہربانی. چلو چار سطر ہو سنو بڑا پیارا ماحول ہے چار سطر ہو پڑھنا. میں پیادہ جنت کی بالکل ہوا نہیں لگی سین سہرا دی چاچو دعا نہیں لگی چاچو جان جی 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 اکو جنت کی بالکل ہوا نہیں لگی پاک سہرا دی چاچو دعا نہیں لگی. میں پیادا لانتی ہے وہ دوزخ دا حق دار ہے جیدی کفنی تے کھا کے شفا نہیں لگی. واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ سبحان اللہ سارے بولے واہ بھائی واہ. ایک بڑی بڑی بارگاہ ہے جی دس بستہ ہو گئی
اس بارگاہ وچ ایک اپیل پیش کرنا چاہنا، ایک ریکویسٹ، ایک درخواست اپنی طرف اللہ تعالی دی طرف سادات دن نوکر اور دی حیثیت وچ وڈی بارگاہ وچ ایک اپیل پیش کرنا تے میں موکم یقین نال پیادا تسی جڑے بیٹھے ہو نا منبر دی عظمت دی قسم ہے ایسا کوئی حد نہیں ہوئے گا جڑا ذکر دی تائید واسطے بلند نہ ہو سی یا جڑے باہر کھڑے او ایک منٹ دے اندر عذاب ہے سن توجہ میرے پاس کرنا وڈی بارگاہ وچ ایک بڑی وڈی اپیل پیش کرنا چاہنا او بارگاہ کیڑی ہے اپیل کیڑی ہے دیکھنا میرے پاس لین جانے مولا حسین جانے اجازت ہے جی پیچھے نہ بولو میں اپیل پیش کرنا ہے اجازت ہے جی بڑی مہربانی بہت شکریہ HNS Kirida میں کہے HNS Kirida بسم اللہ نائس سائن HNS Kirida میں بار بار پیادا اے چند اسکریدہ زیغم بھائی زیدگی دراز ہوئی میں کہے اے چند اسکریدہ اے چند اسکریدہ توجہ دا طالبہ میں بار بار پیادا اے چند اسکریدہ اے چند اسکریدہ سب چاوڑا دعا دی خاطر پڑھے لگا داد دی خاطر نہیں داد ڈھیر ساری لیے پورے کل کے چھوڑے داد ڈھیر ساری لیے دعا دی خاطر پہ پڑھنا سب چاوڑا ہے تو دین بدان کرنا میں پیادا اے چند اسکریدہ تہاڈے نفیس ذہن سوچ رہے ہیں بھائی جامرے والا ساڈا پتر بار بار کہہ دے اے چند عسکری دا اے چند عسکری دا اگلی گل تے کرے چلو میں تہاڈی فکر مکھینا جڑے باہر کھڑے انہاں نوں اندر بلینا توجہ میرے بند کرنا پیدا ہو اے چند عسکری دا ملیاں دے دلے سارا رخ تے پھڑے دا تو ہٹا جگ دی لا بھائی واہ کیا بات ہے امید تو زیادہ سونا بولے امید تو زیادہ سونا زندہ باد چندرا میں پہ بدا ہو اے چند ایس کی رہیتا اللہ دا عظیم احسا شریک القرآن مظل الایمان امام الالس والجان بقیت اللہ العظم شہن شاہ معظم سیدہ دا چند امام زمان حجت خدا مولا بسم اللہ مولا تو سا آمنت ہے ساڑا دل چاہتا ہے مولا اس رنگ نہ لاؤ سوال پیدا تھا مدثر اقبال شیعہ خیر البریہ فقہ جعفریہ کیا چاہتے ہیں میں کیڑے رنگ نہ لاوا ہوں انداز سن لا تے جھامڑے لے انداز لکھیا مولا اس رنگ دے لاؤ انداز کرو میں گل کیا کی بھائی او کر نور دے چہرے دا آکاس ہو واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ مولا اس رنگ نہ لو انداز کرو پھر آنکھو بھائی او کرنا
ਨਾ ਖਾਸ ਬਾਦੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਮੁਕਾ ਜਗਦੀ ਭਾਈ ਕੀ ਕਹਨੇ ਕੀ ਕਹਨੇ ਜਿੰਦਾ ਰਹੋ ਮੈਂ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹ ਦੇਣਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਅਲੀਆਂ ਵਾਲੀ ਅੱਲਾ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਇਨਾਮ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆਸੀ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਇਨਾਮ ਦਿੱਤੇ ਤੂੰ ਆਖਿਆ ਦੁਬਾਰਾ ਸੁਣਾ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਦਬੜੀਦਾਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਖੋ ਬਾਈ ਉਹ ਕੈਨਾਰ ਦੇ ਜੇਰੇ ਦਾ ਕਾਸ ਹੋ ਗਏ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮਾਲਾ ਗਾਜੀ ਆਬਾਸ ਹੋ ਗਏ ਜਿੰਨਾ ਹੱਕ ਖਾਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਜੀ ਦਾ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਮਜਲਿਸ ਹੋਵੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹੋਵੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੋਵੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮਜਲਿਸ ਹੋਵੇ ਸਿੰਧ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਬਲਕਿ ਜਾਂ ਅਰਸ਼ ਫਰਸ਼ ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੈਂ ਮਾਤਮੀ ਦੇ ਸਕੂਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਸਤਰ ਲਿਖੀ ਹੈ ਅਲਮ ਤੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਇਕਤਦਾਦ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਤਰ ਨਵੀਂ ਸੁਣੋ ਤੋਂ ਅੱਜ ਬੋਲੇ ਜੀ ਜੇ ਗੱਲ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਸੁਣੋ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੋਲਿਆ ਜੀ ਮੌਲਾ ਅਸਾਂ ਕਿਆ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਬਾਰਵੇਂ ਸਰਦਾਰ ਨੂੰ ਪਿਆਦਾ ਮੌਲਾ ਅਸਾਂ ਇਹੋ ਕੁਝ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਆ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਜ਼ਿਕਰ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਮਜਲਿਸ ਪਈ ਹੋਵੇ ਲੇਕਿਨ ਮਾਤਮੀ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਕਦੇ ਮਿਲਣਾ ਮੈਂ ਮਾਤਮੀ ਦਾ ਚੈਨ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ ਮਾਤਮੀ ਦਾ ਸਕੂਨ ਲਿਖਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਕਹਿਣਾ ਮਗਣ ਕੇ ਆਖੀ ਬਈ ਹਰ ਇੱਕ ਮਾਤਮੀ ਕੋ ਮਿਲਸੇ ਚੈਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੋਸੀ ਜ਼ਿਕਰ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥ ਲਿਖਿਆ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਾਤਮੀ ਨੂੰ ਚੈਨ ਕਰਨਾ ਮਿਲਣਾ ਸਕੂਨ ਕਰਨਾ ਮਿਲਣਾ ਫਿਰ ਆਖੋ ਬਾਈ ਹਰ ਇੱਕ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਆਦਮੀ ਦੁਬਾਰਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤੇ ਲਖਵੀ ਰੰਗ ਫਿਰ ਆਖੋ ਬਈ ਹਰ ਇੱਕ ਮਾਤਮੀ ਕੋ ਮਿਲਸੀ ਹੋ ਚੈਨ ਜਦਾ ਪੱਕੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਖੀ ਬਾ ਵਫਾਦਾ ਅਲਮ ਸ਼ੈਨ ਸ਼ਾਦਾ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਟੁੱਕਰ ਆਉਂਦਾ ਨਜਫ ਦੀਵਾਲੀ ਦੀ ਨਾਲੈਨ ਦਾ ਸਦਕਾ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਅਕੀਦੇ ਤਾਂ ਬਾਈ ਕੋਈ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਅਕੀਦੇ ਤੇ ਅਕੀਦਾ ਬੋਲੇਗਾ ਅਕੀਦਾ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਤਵਜਦਾਰ ਮੈਂ ਸਰਚੋ ਸੱਚਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਈ ਸਮਾਨੇ ਤੇ ਹਰ ਸੈਯਦਾ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਨਮਾਜ਼ ਚ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਬੋਲਣਾ ਛਾਬਰਾ ਅਕੀਦਾ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਬੋਲ ਹੈ ਜੀਓ ਪਾਏ
جی جی لکھ وریا کا پھر آکھو بھائی زمانے دے ہن سیدا کیا بات ہے مالک تو ہماری ڈیوٹی قبول فرمائے اب آپ کی شاد اچھا اچھا میں نوکری پیش کرتا نوکری اجازت ہے جی ایک سطر میں پڑھنی ایک سطر اجازت ہوئے تو میں سناو جی نام سلام بسم اللہ بڑی مہربانی بہت شکریہ ملک صاحب دا حکم ہے سرکار عباس علمدار دی فضیلت دا قصیدہ سنا بھائی آکھے بزرگاں دا قصیدہ سنا چلو میں کردا دو میں فرمائش ہے ایک قصیدہ پوری ہو جاسا لالا لالا سننا انہاں دا بھی انہاں دی فرمائش پوری ہو جاسی تیرے حکم دی تعمیل ہو جاسی اجازت ہے جی میں پڑھا قصیدہ بابا پچھلے بولے تھوڑے انہاں آپ بھی بیٹھے ہیں آپ ہی بولنا تک ریکویسٹ میں کر سمن ہارا لے گئے تھوڑا پترا نوکرا خادما میں من ہارا لے گئے ریکویسٹ کرسا مجلس نور پر ہوئے جھامرا ہوئے جس جگہ تھی بھی ہوئے مہربانی کیتی کرو یار آخر تک مجلس آزاد رہ کرو اسی کھڑے ہوئے بے شک تسی سائی بار کر لی کرو مہمان زاکرین دور دور تو بلائے ہوندے نے تسی آگے کرو دیکھو ملک دے شہباز آکر سے زیادہ آ رہے ہیں بازور عمران شرازی بھائی عمران عباس قومی پہلے موجود ہیں ساڈے مجمی دی حالت ہے بسم اللہ سردار بھائی بند ہی نہیں ساڈے کولو بندے کوئی انہاں دی بابا جی سمجھ نہیں آتی چلو بہرحال میں اپیل پیش کرسا ہوں میں جس مقام تے اپنے ونہار وچ نوکری دے سنا میں ہتھ بن کے اپیل پیش کرسا ساڈے وقت بے شک سائی کڈ لو لیکن مہمان زاکرہ نے سنیا کرو مالک پاری ڈیوٹی قبول فرمائے صلوات ہو با جماعت میں آوازیں بولا ڈھیر سارے بیٹھے ہو صلوات مل کے با جماعت میں آوازیں بلند تلاوت فرما سونا بچڑا ہاں
واہ واہ سونا بولیو لیکن انج نہیں میرے بیٹے چار سب جو سنا جڑی اساں ملک وچ پڑھیاں تے سادات گھر سادات ہر ایک نوں دعا کیتی چار سب جو سنا تہاڈی توجہ دا طالب لین جانے مولا حسین جانے نارا کون لیندا ہے سید ستار بیٹھے اے موسم مزاج سرچ وی زمیندار کلو میں پھرا کو بھائی میں کو دھی دے سامنے قتل نہ کر وہ کرے کچھ تا شمار ہایا ہے سیدہ دے کو جاون دے وچ خیمے دے پیچھے بے شک کھیا واہ بھائی واہ نوکرا سنجار چلا صدقے صدقے پچھے بے شک خیار خیار چلا یا سیدہ چلا صدقے جاوا سونی ہائے صدقے سیدہ میری مادہ نازہ زہرہ دا پترہ وٹا غریبہ جی صدقے